बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, सेंथिया डॉन रिची जो कि एक अमेरिकन सहाफ़ी हैं, वीडियो ब्लॉगर हैं और पिछले तकरीबन 10 सालों से वो पाकिस्तान में रह रही हैं। उनका पीपल्स पार्टी के दौर में उनको लाया गया इस मुल्क में और उनका हमारे पार्लियामेंटेरियन से, पॉलिटिशियन से, हमारे ऐवानी सदर में काफ़ी आना जाना लगा रहा और वो पाकिस्तान की पॉलिटिकल पर्सनैलिटीज़ को भी अच्छी तरीके से जानती हैं। उन्होंने एक इल्ज़ाम आयद किया है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सीनियर क़यादत पर, जिनमें साबिक़ प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान यूसुफ रज़ा गिलानी हैं और साबिक़ वज़ीर दाखिला रहमान मलिक, वैसे उनका नाम अब्दुर्रहमान मलिक लेना चाहिए, वो, और वज़ीर सेहत उस वक़्त के मखदूम शहाबुद्दीन कि 2011 में अब्दुर्रहमान मलिक ने मेरा रेप किया, वो सिंथिया कह रही हैं। और उस वक़्त के जो प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान थे यूसुफ रज़ा गिलानी, ऐवान सदर में उसने मुझ पर दस्तदराजी की और वज़ीर सेहत उस वक़्त के जो थे मखदूम शहाबुद्दीन, उन्होंने भी मुझे सेक्सुअली हरास किया। ये बहुत बड़े इल्ज़ामात हैं। इनकी पहले तो तहकीकात होनी चाहिए। मैं ये नहीं कहता कि ये 100% इल्ज़ाम दुरुस्त हैं, लेकिन इसकी तहकीकात होनी चाहिए और मालूम होना चाहिए कि किस तरह पाकिस्तान के ये सीनियर जो सियासतदान हैं, अगर वो इसमें मुलव्वस हैं तो फिर उनके ख़िलाफ़ सीरियस एक्शन होना चाहिए। अगर तो ये औरत गलत है, ये इल्ज़ाम लगा रही है, तो इसको पाकिस्तानी कानून के मुताबिक सख्त सज़ा मिलनी चाहिए। और अगर ये इल्ज़ामात दुरुस्त हैं, वाकई अब्दुर्रहमान मलिक ने उस औरत का रेप किया है और यूसुफ रज़ा गिलानी ने और मखदूम शहाबुद्दीन ने उसको सेक्सुअली हरास किया है, तो उनको फॉर एवर पॉलिटिक्स से बैन करना चाहिए। अब मुझे जिस चीज़ की फ़िक्र है या मुझे तशवीश है जिस चीज़ पर, कि पाकिस्तान का मेन स्ट्रीम मीडिया जो है उस पर ये बातें ऐसे तरीके से बयान नहीं की गई जिस तरह इस बात को उठाना चाहिए था। कुछ चैनल्स ने खबर दी है, लेकिन जो हमारे सीनियर एंकर्स हैं वो अभी तक खामोश हैं। मुझे याद है जब इमरान खान की साबका अहलिया रिहाम खान ने इमरान खान के ख़िलाफ़ एक किताब लिखी थी, तो महीनों इस पर डिस्कस होता रहा। महीनों जो है ये इमरान खान की किरदार कशी करते रहे। देखें, आप जिस भी सियासी पार्टी से हैं, आप जिस भी लीडर को सपोर्ट करते हैं, आपको मुबारक हो, ये आपका हक है। लेकिन चोरों को, बदमाशों को, गुंडों को, बत्ता माफियाज़ को, करप्ट सियासतदानों को सपोर्ट नहीं करना चाहिए। पाकिस्तानी कौम में इतनी अखलाकी जुर्त पैदा हो जानी चाहिए, आपका एक अखलाकी स्टैंड होना चाहिए। पॉलिटिकल पार्टीज़, सियासतदान, जिसको भी आप सपोर्ट करना चाहें ये आपका हक है, लेकिन गद्दारों को, चोरों को, करप्ट माफियाज़ को तो सपोर्ट ना करें। आप देखें, आप पूरे पाकिस्तान की हालत देखें, सिंध की हालत देखें कि वहाँ पर कितनी गुर्बत है, वहाँ पर कितने लोग भूख से मर रहे हैं। और पीपल्स पार्टी के दौर में इस औरत ने, सेंथिया ने, इंकशाफ किया है कि महंगे तरीन सेक्स टॉयज़ जो हैं ये मंगाए गए और उसको निजी महफिलों में इस्तेमाल किया जाता रहा। मुझे बताएं कि सिंध के लोगों की हालत देखें, उनके पास ना तालीम है, उनके पास ना खाने पीने को कुछ है। हॉस्पिटल में चले जाएं, वहाँ पर दवाइयाँ नहीं मिलती, कुत्ता काटने से लोग वहाँ पर मर रहे हैं, उनको वैक्सीनेशन नहीं मिलती, वैक्सीन नहीं मिलती है हॉस्पिटल्स में। और ये सियासतदान जो हैं ये बाहर से सेक्स टॉयज़ मंगवा रहे हैं। और किस तरह उस वक़्त के जो वज़ीर आज़म थे, वज़ीर दाखिला थे और वज़ीर सेहत थे, वो अपनी रंगीनियों में, अपनी रंगरलियों में वो मशगूल थे। तो बहरहाल इस पर साफ शफाफ इन्वेस्टिगेशन होनी चाहिए। अगर ये इल्ज़ाम दुरुस्त हैं तो इनके ख़िलाफ़ सीरियस एक्शन लेना चाहिए। पाकिस्तानी कौम जो है अखलाकी तौर पर, बुरा मत मनाना, ज़वाल पजीर का शिकार है। हर कोई अपना मफाद देख रहा है, हर कोई छोटे मफाद के लिए और कम अरसे में जो आपको थोड़ी बहुत माली आपकी हालत दुरुस्त हो सकती है, या आपको माली फ़ायदा हो सकता है, या आपका कोई फ़ायदा हो सकता है, आपका कोई ज़ाती मफाद इसमें है, लोग इस बारे में सोचते हैं। कौमी मफादात के बारे में लोग नहीं सोचते, पाकिस्तान के फ्यूचर के बारे में लोग नहीं सोचते। अब देखें ये कैसे लोग, ये कैसे बद करदार, बदअनवान, करप्ट लोग जो हैं ये पाकिस्तान पर मुसल्लत हैं पिछले 70 सालों से, कि कैसे इस मुल्क के साथ खिलवाड़ होता रहा। एक तरफ आवाम जो है उनके पास पानी पीने को नहीं है साफ़,
پاکستان میں ایسے علاقے ہیں جہاں پر پانی صاف پینے کو نہیں ہے، وہاں پر تعلیم کے لیے سہولیات موجود نہیں ہیں، وہاں پر ہاسپٹلز میں دوائیاں نہیں ہیں، اور یہ لوگ جو ہیں یہ کرپشن کے ذریعے، عنوانیوں کے ذریعے، بطہ خوری کے ذریعے کیسے کیسے یہ پاکستان کو لوٹ کر یہ پیسہ جو ہے یہ باہر منی لانڈر کرتے رہے ہیں۔ اب یہ جو الزامات لگے ہیں، یہ الزام جو ہیں یہ کچھ چھوٹے موٹے الزام نہیں ہیں، پاکستان میں ہی نہیں بلکہ پوری دنیا میں اب اس کا چرچا ہو رہا ہے، پوری دنیا میں، کیونکہ ایک تو یہ خاتون امریکن ہیں، دوسرا یہ پچھلے 10 سال سے پاکستان میں اس کا آنا جانا لگا ہے، اور یہ پاکستانی پالیٹکس کو بھی سمجھتی ہیں، پاکستانی سیاستدانوں کے ساتھ بھی ان کے روابط ہیں۔ میں کہتا ہوں کہ جس کسی کے بھی اس کے ساتھ روابط ہیں، یا یہ عورت جس پر الزام لگا رہی ہے اس کے خلاف بالکل انویسٹیگیشن ہونی چاہیے، لیکن پاکستان میں یہ بہت مشکل ہے۔ پاکستان جیسے ملک میں ایسے لوگ جن کے پاس پیسہ بہت زیادہ ہے اور ان کو پولیٹیکل سپورٹ بھی ہے، یعنی سیاسی اثر و رسوخ بھی ہے، ایسے لوگوں کے خلاف صاف شفاف انویسٹیگیشن جو ہے یہ بہت مشکل ہے۔ لیکن اب پاکستانی لوگوں کو سمجھنا چاہیے کہ پاکستان کے بہتر فیوچر کے لیے آپ کو سٹینڈ لینا چاہیے، اخلاقی طور پر ہمارا کچھ سٹینڈ تو ہونا چاہیے نا۔ پارٹیز، لیڈرز ان سے اوپر ہو کر سوچیں، جس پارٹی کا بھی لیڈر کرپٹ ہے اس کے خلاف آواز اٹھائیں، جو کوئی کرپشن کرتا ہے خواہ وہ کسی پارٹی کا بھی ہو اس کے خلاف پوری قوم کو کھڑے ہونا چاہیے تاکہ ان بد کردار لوگوں سے ہماری جان چھوٹے۔ پاکستان میں آپ دیکھتے ہیں، لیکن ویسے تو ابھی تک کسی پاورفل آدمی کو ایسے سزا نہیں ملی۔ آپ کو یاد ہوگا کہ ایان علی جو کہ باہر ڈالر سمگل کرتے ہوئے پکڑی گئی تھی اور اس کو پکڑنے والا انسپیکٹر قتل کر دیا جاتا ہے، اب اس کا کوئی پتہ نہیں کہ اس کیس کا کیا ہوا۔ لوگوں نے ملٹی بلینز ڈالر جو کرپشن کے ذریعے باہر لے گیا، کسی سیاستدان کو کوئی پراپر سزا نہیں دی گئی۔ اور صرف سزا یہ نہیں ہوتی کہ آپ اس کو چند سالوں کے لیے بین کر دیں، سزا یہ ہونی چاہیے ایک تو ان کو فار ایور پالیٹکس سے بین کرنا چاہیے، جیسا کہ مغربی ممالک میں ہوتا ہے۔ مجھے یاد ہے اسکاٹ لینڈ میں جب اسکاٹ لینڈ کے فرسٹ منسٹر الیکس سالمن پر جب الزام لگا تھا کہ اس نے کسی وومن کو ہراس کیا تھا تو اس کو ریزائن کرنا پڑ گیا تھا، اور پھر اس کی مہینوں اس کی انویسٹیگیشن کی گئی۔ یہ الگ بات ہے کہ بعد میں اس کو کلیئرنس دی گئی تھی، لیکن اس کو وقتی طور پر انہوں نے ریزائن کر دیا تھا، اور اس کے خلاف بہت زیادہ جو میڈیا پر پیپرز میں یہ بات آئی تھی۔ یہ ہوتی ہیں زندہ قومیں۔ اب پاکستان میں دیکھتے ہیں کہ یوسف رضا گیلانی، عبد الرحمان ملک اور مخدوم شہاب الدین کے خلاف کیا جو ہے یہ شواہد عورت لے کر آتی ہے، اور اس نے کہا ہے کہ میں یعنی مین میڈیا پر بھی آ کر بات کرنے کے لیے تیار ہوں جہاں پر میری بات کو سنا جائے۔ تو اس بات کی پراپر انویسٹیگیشن ہونی چاہیے۔ اگر یہ حضرات ایسے مکروہ کام میں ملوث ہیں تو ان کو سخت سزا ملنی چاہیے۔ اور میں آخر میں پاکستانی قوم سے یہ اپیل کرتا ہوں کہ دیکھو بھائیو، آپ انفرادی طور پر اپنے چھوٹے چھوٹے مفادات مت دیکھو، آپ اپنے بچوں کے فیوچر کے لیے، پاکستان کے فیوچر کے لیے آپ ان بد کردار لوگوں سے جان چھڑائیں۔ آپ جس پارٹی سے بھی ہیں، جس لیڈر بھی، جو بھی آپ کا لیڈر ہے، لیکن اس بات کا خیال رکھیں کہ جو کوئی کرپشن کرتا ہے، کرپٹ ہے، وہ صرف آپ کو نقصان نہیں پہنچا رہا، وہ ہماری پاکستان کی جڑوں کو کھوکھلا کر رہا ہے، وہ پاکستان کو نقصان پہنچا رہا ہے، وہ پاکستان کے لوگوں کا فیوچر ختم کر رہا ہے۔ تو ایسے بد کردار لوگوں کے خلاف آپ آواز اٹھائیں، اور جہاں بھی کرپشن ہوتی ہے، چاہے کوئی جج ہو، چاہے کوئی وکیل ہو، چاہے کوئی سیاستدان ہو، چاہے کوئی بیوروکریٹ ہو، وہ کسی بھی محکمے سے تعلق رکھتا ہو، آپ اس کے خلاف ضرور آواز اٹھائیں۔ اور پاکستان، کیونکہ یہ 2020 ہے، سوشل میڈیا کا دور ہے، تو کرپشن کے خلاف آواز ضرور اٹھانی چاہیے۔ اب یہ جو واقعہ ہوا ہے، ایک تو پوری قوم کا سر شرم سے جھک گیا کہ اسلامی جمہوریہ پاکستان کے سیاستدان جو ہیں یہ کیا کر رہے ہیں۔ اور یہ صرف ان سیاستدانوں کی بےزتی نہیں ہے، یہ صرف یوسف رضا گیلانی یا عبد الرحمان ملک یا مخدوم شہاب الدین کی بےزتی نہیں، یہ پورے پاکستان کی بےزتی ہے۔ آپ دیکھیں اس بات کو یہ جو سینتھیا نے یہ جو الزامات لگائے ہیں، ہماری دشمن قوتیں اس بات کو کیسے اجاگر کرتی ہیں، اور کیسے جو ہے یہ انٹرنیشنل میڈیا پر پاکستان کی بےزتی ہوتی ہے۔ تو ایسے الزامات جو لگائے ہیں اس سینتھیا عورت نے، اس کی تحقیقات ہونی چاہیے، اور اگر یہ الزام سچے ہیں تو ان کو سخت سزا ملنی چاہیے، اور ان کو پالیٹکس سے ہمیشہ کے لیے بین کرنا چاہیے۔ اور پاکستانی قوم سے میں پھر کہوں گا کہ خدا کے لیے ظلم کے خلاف آواز اٹھائیں، اپنے حقوق کے لیے آواز اٹھائیں، اور کرپٹ سیاستدانوں کو، کرپٹ مافیاز کو سپورٹ مت کریں۔ تھینک یو ویری مچ۔ اللہ حافظ۔